نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مسلمان مومن موحد آدمی مومن اللہ تعالیٰ آدھا دن دین کا مبارک فرمائے اور ایسیاں ہر مومن مسلمان کو اللہ دائمی خوش نصیب فرمائے. اللہ نے قرآن نے ایسے آدمی کا ذکر فرمایا ہے جس آدمی نو اللہ کریم نے دل قیامت دے اپنی طرفوں عید اور خوشی کی خاص مبارک عنایت فرمائی ہے. عید کا معنی ہوتا ہے لوٹ کے آمن والا, چونکہ یہ دن لوٹ کے بار بار آنا ہے اس واسطے اس دن کا نام عید رکھا گیا. اس عید کے لفظ کو پہلے اگر لفظ باب ملایا جائے تو اس وقت یہ بن جائے بعید. فذکر